یہ ارشاد فرما دیں، بی بی صغرا فاطمہ رضی اللہ عنہ کا امام حسین سے کیا رشتہ ہے؟ یہ تو امام حسین کی شہزادی ہیں جو مدینہ شریف میں رکی ہوئی تھی، یہ کربلا نہیں گئی تھی۔ ان کا نکاح ہوا تھا سیدنا حسن مثنی رحمت اللہ علیہ، جو کہ امام حسن مجتبی، انہیں امام حسین کے بھائی کے بیٹے تھے حسن مثنی۔ یہ زخمی پائے گئے تھے کربلا میں، اور یزیدی جو تھے ان کو شہید سمجھ کے چھوڑ کے چلے گئے تھے، وہ تھے یہ زخمی۔ قریبی گاؤں سے جو لوگ آئے تھے یہ لاشوں کو، اور جو شہدا کی تھی ان کی تدفین کے دن، تو ان میں یہ زخمی ان کو ملے تھے۔ پھر کچھ علاج معالجہ ہوا اور یہ وہ صحت مند ہوئے، کافی سال تک زندہ رہے، شاید 90 سال تک آپ کی عمر ہوئی۔ یہ ان کا نکاح جو تھا فاطمہ صغرا سے ہوا تھا، امام حسین رضی اللہ عنہ کی شہزادی سے۔ تو اللہ پاک نے بارہ لیے کہ ان کو شرف بخشا، قریبی گاؤں کے مسلمان آئے، ظاہر وہ محب ہوں گے اہل بیت کے، تو انہوں نے یہ کام کرنا تھا، انہوں نے کیا اور اس میں یہ ملے۔ اور بتایا جاتا ہے کہ یہ کچھ اناج بھی ان لوگوں کے پاس تھا، تو مختلف اناج مکس کر کے انہوں نے وہ کھچڑا بنایا، کھچڑے پر رسال ثواب کیا۔ تو وہ کہتے ہیں کہ وہی آج کل جو کھچڑا اور حلیم لحیم جو بھی بولو یہ چلا آ رہا ہے نا، یہ اسی کے اصل بتاتے ہیں۔ اب یہ تاریخی واقعات ہیں، بہرحال یہ کہ یہ واقعات کھچڑا پکانے کا نہ بھی ہو، جب بھی ایک حلال غذا ہے اسال ثواب اس پر جائز ہے۔ صرف کھچڑا ہی نہیں پکاتے لوگ، کھانا بھی کھلاتے ہیں، چاول بھی کھلاتے ہیں، روٹیاں بانٹتے ہیں، ڈبل روٹیاں بانٹتے ہیں، مختلف چیزیں بانٹتے ہوتے ہیں۔